میرے پیسے تو نہ سنا چوری ہو گیا، اب شیخ کو میں کیا بتاؤں گا، شیخ واللہ کبھی اس مجھے مار ڈالے گا، شیخ الحرامی کو اب کہاں جانا پڑے گا، میرا پیسہ سونا سارا چوری ہو گیا، شیخ آنے والا ہے آج، آنے کی وہاں پہ وہ آ جائے گا ایئرپورٹ پہ، کون اسے لے کر آئے گا، میں لینے بھی نہیں گیا، شیخ آج ایئرپورٹ بھی اس کی آج یہ لینے بھی نہیں گیا، کون جاتی، میں تو افسوس میں یہاں پہ بیٹھتی، میرے سونا چوری ہو گئے، وہ فقیر بابا لاٹو لے کے گئی، میرے پیسے لاٹو لے کے گئے، کیا گئے بابا لاٹو، بس ایک بار مل جائے اس کی چوب نکال کے دوبارہ لگاؤں گا، پھر سیدھی کروں گا، بابا لاٹو تمہاری بج خلیفہ بہت کماتی، وہاں پہ کروڑے ڈالر آتی، ہماری ہزار مشین ہر بتا مشکل نہ ہو تیر ماں قاسم الا ولی مر کتا نہیں، شیخ ہمارا سارا سونا چورا ہو جاتی، بابا لاٹو کسی ٹائیگر کے ساتھ مل کے میرا سونا لے کے جاتی، میں پھر سے کنگال ہو جاتی، بابا لاٹو سونا لے کے جاتی، ہے نیو سے ہماری دے مر آسی ہنے چواس مچی واہ ماشاء اللہ، شیخ بولتی میں اور بھی سونا لاتی، یہ سونا تو میرے پاس کچھ بھی نہ ہوتی، میں غریبوں کو امداد دیتی، شیخ میں آ سکی ہوتی میرے کو معاف کر دیتی، شیخ میرے کو معاف کر دیتی، ماشاء اللہ شیخ میرا سکی ہوتی، شیخ ابھی تمہارا روزے کھولنے کا ٹائم ہوتی، کیسا ہوتی ہماری کیسی، شیخ بولتی بہت پیارا ہوتی، ولا ولا خیرت سے یہ بھی کھا کے دیکھتی، شیخ یہ دبئی سے لاتی، دبئی سے لاتی یہاں پہ، شیخ آ جاؤ یہاں پہ بیٹھ کے دعا کرتی روزے رمضان کی، روزہ تھا ہماری دعا کر دے ہماری سنا بس، آمین انا مشین ما کے اللہ سنا ہے مالک ہے مانا روزہ تے ہے، آمین یا اللہ ہمیں سوپ کھلاتی، آمین امب کھلاتی، آمین کیلے اور زیتون کھلاتی، آمین جس فروٹوں کے نام نہیں آتے وہ بھی کھلاتی، آمین اور جو نہیں آتے وہ بھی کھلاتی، جو کھاتے ہیں وہ بھی کھلاتی، آمین گوشت کھلاتی، مچھلی کھلاتی، اس رمضان مہینے میں برکت آتی، آمین اور عربی کو بھی زکات دینے کی توفیق ادا کرتی، آمین غریبوں کو امداد دیتی، آمین یا اللہ مجھے بابا لاٹو مل جاتی اور میں اسے لاٹو سے اپنا سونا واپس لیتی، آمین آمین بابا لاٹو مجھے مل جاتی، خیریت سے مل جاتی، لا الہ الا اللہ ولا ولا خیریت سے ہوتی، میں ہماری دبئی کا سفر کیسا رہتی، ہماری سفر کیسے بج خلیفہ کیسی ہوتی، ہماری کوجا کما سے ہاں سی ہاں بہت کماتی، اور تمہارا چل بلا کیسی ہوتی، چل بازی ہمارے چامچ، ہاں تم نے دوسری شادی کر لی، دوسری